خالق نے کائنات کی بنیاد محبت کے مقدس جذبے پر رکھی ہے۔ تیری جرت کیسے بھی میرے پلنگ پر سونے کی، تو جانتا نہیں میں کون ہوں؟ چودھری چوچک کی تھی ہیر و ہیر۔ میرا چلتا شاباشے جوان کڑی، جوان گبرو کو ہاتھ سے پکڑ کر لے آئی اور تم دونوں نے اسے گھر میں چاک رکھ لیا۔ میرے گھر والے بھی مجھے مجبور کر رہے ہیں کہ میں اپنی خالہ سے شادی کر لوں۔ شرم کر بے غیرت ہیرے، کیوں تو ساڈی عزت عشق دے پیرا تھلے رولن لگی ہے؟ ابا رانجھا میرا عشق ہے، میرا ایمان ہے رانجھا۔ میں جا کر کھیڑیوں سے کہہ دوں کہ وہ جنج لے کر آ جائیں۔ نہیں، میں نے کھیڑے کے ساتھ نہیں جانا، میں نے سیدھے کے ساتھ بیان نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا۔ میں کو تیرے ستیہ ناس